दुऊनी अस्तजिब लकुम, तुम मुझसे मांगो मैं तुम्हें अता करूंगा। अहदीस में नबी पाक ने फरमाया अद्दुआ मुखुल इबादा, दुआ इबादत का मग़ज़ है। बेशुमार वाक़यात दुआ की कबूलियत के मिलते हैं, और इसके साथ साथ उलमा ने कई जगहों पर दुआ की कबूलियत के असबाब भी लिखे कि दुआ किन किन चीज़ों से कबूल होती है, किन किन औकात में कबूल होती है, किन किन वक्तों में कबूल होती है, किन किन मकामात पर कबूल होती है, और दुआ से पहले क्या किया जाए कि दुआ हमारी मकबूल हो जाए। तो हम नॉर्मली दुआ को बड़ा नॉर्मल लेते हैं, लेकिन दुआ एक बड़ी कमाल की इबादत है। मगर आज मेरा जो मौजू है कि दुआ तो वैसे भी करते रहना चाहिए, लेकिन हमारी जिंदगी में माँ बाप की दुआ कितना बड़ा किरदार अदा कर सकती है। आज मैं ये बात करना चाहूंगा कि वालिदैन की दुआ का असर कितना होता है, और फिर खुदा ना खास्ता वालिदैन को कोई तकलीफ दे दे तो फिर वालिदैन की जबान से अगर बद्दुआ निकल जाए तो वो कितनी बड़ी हलाकत का बाइस बन जाता है। तो आज तवज्जो के साथ आपने इस बयान को सुनना है ताकि इंशाअल्लाह मुझसे बहुत कुछ सीख सकें। आज इंशाअल्लाह हम मुख्तसर वक्त में माँ बाप की दुआ का हम पर क्या असर हो सकता है, और बुजुर्गों के कुछ वाकयात सुनेंगे जिससे हमें यह पता चले कि बुजुर्गाने दीन की जब दुआएं मिली उनको, तो उन दुआओं ने उनकी जिंदगी में क्या असर डाल दिया, और उन्होंने अपने माँ बाप के साथ बर्ताव कैसा रखा, ताकि हम सबको इस मामले की कुछ कदर हो। हजरत अबुल हसन खरकानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह, बहुत बड़ा नाम है औलिया किराम में। उनके एक भाई थे, आप रहमतुल्लाहि तआला अलैह और आपके भाई में यह तय था कि एक भाई सारी रात अल्लाह पाक की इबादत करता और दूसरा माँ की खिदमत करता। जब दूसरी रात आती तो माँ की खिदमत करने वाला भाई इबादत, और इबादत करने वाला भाई जो वो माँ की खिदमत करता। एक दिन आप रहमतुल्लाहि तआला अलैह के भाई की बारी माँ की खिदमत करने की थी, तो आपके भाई ने कहा अगर आज आप माँ की खिदमत कर ले और मैं इबादत कर लूं, तो आपने इजाजत दे दी कि ठीक है तुम इबादत कर लो, मैं माँ की खिदमत कर लेता हूं, और खुद माँ की खिदमत में मशगूल हो गए। आपके भाई ने जो ही इबादत की तो गैबी आवाज सुनाई दी, हमने तुम्हारे भाई के साथ तुम्हें भी उसके तुफैल बख्श दिया है। ये सुनकर उन्हें बड़ी हैरत हुई कि या अल्लाह, मैं तो तेरी इबादत कर रहा हूं, भाई तो माँ की खिदमत कर रहा है, और इरशाद क्या हुआ कि उसके तुफैल, तुम्हारे भाई के तुफैल तुम्हें बख्श दिया गया। तो ये क्या वजह है, मेरी मगफिरत उसके तुफैल हो रही है। तो निदा आई कि हमें तेरी इबादत की हाजत नहीं, बल्कि मोहताज माँ की खिदमत करने वाली की इताअत हमारे लिए बाइस खुशनुदी है। हाय हाय हाय, माँ बाप की जो खिदमत है ना, वो अल्लाह की बारगाह में इतना बड़ा मर्तबा रखती है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हजरत उवैस करनी रदी अल्लाह तआला अन्हु, इतना बड़ा नाम है, ताबईन में सबसे अफजल ताबई उन्हें कहा जाता है, आशिकों के इमाम हैं। सुनो, एक रात आपकी वालदा आराम कर रही थी, महवे ख्वाब थी, नींद में थी। आंख खुली तो आवाज देकर कहा उवैस पानी पिला दो। सैयदना उवैस करनी उठे और घर के मटके में पानी ना था, मटका उठाया, अंधेरी रात में ठोकरे खाते खाते टकराते टकराते कुएं तक पहुंचे। माँ बिस्तर पर है, आप मटका उठा के कुएं की तलाश में हैं। रात को पानी भरा, कटोरे में पानी लेकर माँ के करीब आए तो इतनी देर में माँ फिर नींद में जा चुकी थी। हम जैसा बंदा होता तो पहले तो बाहर जाता ना जाता, आता तो साइड पर रख देता गिलास की, माँ उठेंगी जब पी लेंगी। मगर ये वैसे करनी थे, माँ के सिरहाने खड़े हो गए और रात गुजार दी। सुबह हुई, जब वालदा की आंख खुली तो देखा हजरत वैसे करनी माँ के सिरहाने पानी का प्याला लेकर खड़े हो रहे हैं। कहा लखते जिगर, ये तुम क्यों खड़े हो, सारी रात खड़े रहे? कम्मा इसलिए खड़ा रहा कि रात किसी वक्त आपकी आंख खुल जाती, आपको पानी आपने मांगा था, मैं पानी आपको पेश करता। अल्लाह अकबर। अब जब माँ ने इतनी फर्मा बरदारी देखी ना, दुआ माँ की, सुनो ऐसी माँ ने दुआ की कि माँ ने कहा कि यानी आपके दर्जों की बुलंदी की ऐसी दुआ की कि अल्लाह ने आपके दर्जे बुलंद फरमा दिए। हाय हाय हाय, देखो ना हजरत वैसे करने का फिर नाम कैसा हो गया। एक और बड़ा नाम हजरत बायजीद बिस्तामी रहमतुल्लाहि तआला अलैह। ये बड़े बड़े नाम वालों का अंदाज देखो अपने माँ बाप के साथ कैसा था। उनके साथ क्या हुआ कि एक रात इसी तरह वालदा ने पानी मांगा, पानी लेकर आए, वालदा को नींद आ गई,
अच्छा, ये बड़ी ठंडी रात थी, सर्दियों की रात थी। कहते माँ के सिराने प्याला लेकर खड़ा हो गया, लेकिन हुआ ये कि पानी जो है मेरे हाथ पर जो गिरा था वो हाथ पर पानी जम गया, यानी इतनी ठंड थी। माँ की आंख खुली, कहा ए बायजीद क्यों खड़े हो? कहा माँ आपको पानी पेश करना था। जब प्याला अपने हाथ से अलग किया, थोड़ी सी खाल भी उखड़ गई, थोड़ा सा खून भी बहने लगा, क्योंकि पानी बर्फ बन चुका था। अल्लाह अकबर। माँ ने बड़ी दुआओं से नवाजा। इसी तरह एक रात वालदा ने उनको हुक्म दिया कि दरवाजे का एक पट खोल दो, लेकिन रात भर में इस परेशानी में खड़ा रहा कि दायां दरवाजा खोलूं या बायां दरवाजा खोलूं, क्योंकि अगर उनकी मर्जी के बगैर मैंने खोल दिया तो कहीं हुक्म अदुली ना हो जाए। एक मरतबा बायजीद बिस्तामी की वालदा मोहतरमा ने आपको मकतब भेजा। सूरह लुकमान पढ़ते पढ़ते जब इस आयत पर पहुंचे, अनिश्कुर ली वली वालिदैका, अल्लाह अकबर। इसका माना पता क्या है? इसका माना बनता है ये कि हक मान मेरा और अपने माँ बाप का। तो कहते हैं जब वो आयत पढ़ी तो उस्ताद साहब से कहते हैं कि मैं जरा वालदा से मिलने जाना चाहता हूं। ड्यूरिंग क्लास दर्जा लगा हुआ है, आयत पढ़ी, तर्जमा पढ़ा कि माँ के पास जाना है। दर्जा छोड़कर माँ के पास आ गए। अब माँ पूछती है कि बेटा क्यों आए हो? तो आप कहते हैं कि माँ मैंने आज कुरान पाक में पढ़ा है कि माँ बाप का हक पूरा करना है, तो मेरी अर्ज यह है कि दो जगहों पर मैं खिदमत नहीं कर सकता। या तो मुझे अल्लाह अज़्ज़ा वजल से हमेशा के लिए मांग लीजिए, अपनी खिदमत में रख लें, या अल्लाह के हवाले कर दो ताकि उसकी इबादत में लगा रहूं। माँ ने फरमाया बेटा मैं तुझे अल्लाह अज़्ज़ा वजल की बारगाह के लिए आज़ाद करती हूँ, अपना फर्ज भी तुझे माफ करती हूँ, जा रब की इबादत में मसरूफ हो जा। ये माँ की खिदमत थी जिसने हजरत बायजीद को बायजीद बिस्तामी बना दिया। और वो माँ भी कैसी थी जिसने अपने हक माफ किए और बेटे को दीन के लिए वक्फ कर दिया। गौसे आजम रदी अल्लाह तआला अन्हु, पीराने पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी भी तो जिलान से बगदाद जाना चाहते थे। माँ से कहा कि माँ मैंने इल्म दीन सीखने के लिए बगदाद जाना है। अच्छा, ये आजकल जो ट्रैवल है ना, अब तो ट्रैवल बहुत आसान है, बंदा सुबह कहीं होता है शाम कहीं होता है। पहले ऐसा नहीं होता था, पहले ट्रैवल बड़ा मुश्किल, बीच में बड़ा जनाब डाकू आते थे, घाटियां आती थी। बल्कि आप ज्यादा दूर ना जाएं। अब यहाँ जो बुजुर्ग बैठे इनसे पूछें, 1950-60 में जो लोग हज पे जाते थे, 5-5, 6-6 महीने का सफर होता था। गाड़ियों में जाते थे, बसों में, पाकिस्तान से बस जाती थी हज के लिए, और जनाब कई लोग तो वापस ही नहीं आ पाते थे क्योंकि इतने मुश्किल रास्ते, बीमार हो जाते थे, वो फैसिलिटीज नहीं थी। ये तो मैं आपको 50 साल पुरानी, 70 साल पुरानी बात बता रहा हूं। सदियों पुराना सफर कैसा होता होगा। तो गौसे पाक की माँ ने आपको क्या कहा कि बेटा ठीक है अब जाओ, अब हमारी महशर में मुलाकात होगी। माँ ने उनका हक माफ कर दिया कि मेरी खिदमत ना करो, दीन की खिदमत करो। कैसे माँ बाप थे। और फिर क्या नसीहत की थी कि बेटा हर हाल में सच बोलना। वो वाकया याद है ना कि जब डाकुओं ने आपको पकड़ा और आपने अपना माल बता दिया, और क्यों बताया कि माँ से वादा किया है हर हाल में सच बोलना, माल जाता है तो चला जाए। वो डाकुओं का सरदार रोने लगा कि तुम माँ से किए हुए वादे को पूरा कर रहे हो, मैं भी अपने वक्त से कितने वादे किए, मैं क्यों पूरे नहीं करता। पूरे डाकुओं ने तौबा कर ली और माल भी वापस लौटा दिया। मगर ये माँ बाप की खिदमतें थीं, ये माँ बाप की दुआएं थीं। मैं तहदीस नेमत के लिए अपने वालिदैन की एक बात यहाँ अर्ज कर देता हूँ, शायद और वालिदैन को इसमें तरगीब मिले कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरे दोनों यानी अम्मी अब्बू दोनों ने मुझे बहुत पहले कह दिया था कि हमने आपको अपना हक माफ कर दिया है, आप जाइए दीन का काम कीजिए। क्योंकि मैं बहुत ज्यादा उनके पास नहीं बैठ पाता था, ट्रैवल काफी होता था, सफर काफी होता था, लेकिन मैं कभी कभी उनसे कहता था कि मैं आपकी इतनी खिदमत नहीं कर पाता। तो उन्होंने यही कहा कि हमने आपको अपना हक माफ किया, आप दीन की खिदमत कीजिए। तो ऐ मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, जहां बच्चों को ये हुक्म दिया जा रहा है कि वालिदैन का अदब करें, उनकी दुआएं लें, लेकिन अगर माँ बाप देखें ना कि बेटा अगर दीन की तरफ जा रहा है, अगर दीन का बड़ा काम कर रहा है, तो उन्हें सपोर्ट करना चाहिए। हमने ऐसा भी देखा कि कोई बच्चा आलिम बनना चाहता है, हाफिज बनना चाहता है, दीन का काम करना चाहता है, वालिदैन उसका उल्टा दिल तोड़ रहे होते हैं, सख्ती कर रहे होते हैं, नहीं नहीं तुम्हें दीनदार नहीं बनना है। और हमने देखा कि ऐसे वालिदैन आगे जाकर सर पकड़ कर बैठे होते हैं, क्योंकि जब बच्चे को दीन से आप रोकते हैं तो वो दुनिया में ऐसे गर्क हो जाता है कि बाज़ औक़ात बुरी लाइन में पड़ जाता है, गलत कामों में पड़ जाता है, और माँ बाप उसके बाद सर पकड़ के रो रहे होते, दीनदार बनना चाहता था, मैंने दीनदार ना बनाया। देखो, दीनदार और दुनियादार की मिसाल समझ लो। ये मैं सबके लिए नहीं कहता, मगर मेजॉरिटी ऐसा होता है। एक बार फिर रिपीट कर रहा हूं, सबको ये लागू नहीं होता है, मगर अक्सरियत पर ये जरूर लागू होता है कि जब भी बच्चा दुनिया में तरक्की करता है ना, दुनिया को कोई बड़ा अफसर बन जाए, दुनिया में जनाब कोई बड़ी डिग्री ले ले, दुनिया में कोई बड़ा मकाम ले ले, तो बाज औकात माँ बाप डरते हैं
کہ بچے کو کوئی بات بری نہ لگ جائے. بات کرتے میں ماں باپ کو ڈر لگ رہا ہوتا کیونکہ بڑا افسر بن گیا, بڑا سیٹھ بن گیا, بڑا جناب جاگیردار بن گیا, اس نے بڑی ڈگریاں لے لی ہیں. یہ ہے دنیا دار کی ترقی کا نتیجہ. اور اگر بیٹا دین میں ترقی کر جائے نا, عالم بن جائے, مفتی بن جائے, دین کا مبلغ بن جائے, تو اکثریت یہ ہوتی ہے کہ بچہ ڈرتا ہے کہ ماں باپ کو برا نہ لگ جائے. فرق ہے نا. وہ اتنا بڑا مفتی بھی ہوگا کیونکہ اس نے قرآن پڑھا ہے, اس نے حدیث پڑھی ہے کہ ماں باپ راضی ہیں تو رب راضی ہے, ماں باپ ناراض ہیں تو رب بھی ناراض ہو جائے گا. تو اس کو ماں باپ کی رضا کی فکر ہو جاتی ہے. تو کبھی اپنے بچوں کو دینداری سے دور نہ کریں. اتنے بڑے بڑے علماء کرام, اتنے بڑے بڑے مفتیان کرام, میں نے پہلے بھی یہ واقعہ کئی بار بیان کیا. حضرت امام اعظم ابو حنیفہ, آپ کروڑوں حنفیوں کے پیشوا ہیں اور وقت کے امام. اس زمانے میں بھی آپ کے علم کا شہرہ تھا. آپ کی والدہ جو تھی وہ کسی مسجد کے امام صاحب کی باتیں بڑی شوق سے سنتی تھی. تو ہوا یہ کہ ایک بار ان کی والدہ نے کہا کہ جاؤ قاضی ذرا سے جو ہے نا وہ میرے لیے سوال پوچھ کے آؤ. امام اعظم خود وقت کے امام ہیں, تو آپ کہہ سکتے تھے ماں تم مجھے کہہ رہی ہو کہ میں ایک مسجد کے امام سے مسئلہ پوچھ کے آؤں, میں خود سب سے بڑا مفتی ہوں, لوگ میرے اتنے بڑے بڑے تو میرے شاگرد ہیں. مگر ماں کا حکم تھا نا. ماں کو یہ نہیں کہا میں بڑا ہو گیا ہوں, ماں کو یہ نہیں کہا میرا مرتبہ بڑا ہو گیا ہے. ماں کا حکم تھا, مسجد کے امام صاحب کے پاس پہنچ گئے. امام اعظم ابو حنیفہ کہتے ہیں میری ماں نے یہ مسئلہ پوچھا, حضور جواب دیجئے. وہ امام صاحب کہتے ہیں حضور کیوں شرمندہ کر رہے ہیں, آپ وقت کے امام ہیں, آپ کو میں جواب دوں گا. کہ میری ماں نے تم سے پوچھنے کو کہا ہے. کہا اچھا ایسا کریں جواب آپ لکھ دیں, دستخط میں کر دیتا ہوں. جواب امام اعظم نے لکھا, دستخط امام صاحب نے کیا, ماں کو لے کر آئے کہ ماں یہ جواب دیا امام صاحب نے. کہا ٹھیک ہے. تھوڑے دنوں بعد ماں کہتی ہے میں خود جاؤں گی سوال پوچھنے کے لیے. اب امام اعظم نے کیا کیا, ماں سے بحث نہیں کی, ماں سے لڑائی نہیں کی. میں اتنا بڑا مفتی, اتنا بڑا امام, تم چل کر وہاں تک جاؤ گی, اتنا سفر ہم کریں گے, مجھ سے مسئلہ پوچھ لو. ادب. دیکھو یہ ہے فرق. دین میں ترقی کی تھی نا تو ادب میں بھی ترقی تھی, تعظیم میں بھی ترقی تھی. ماں کو سواری پر بٹھایا اور کوفہ کی گلیوں میں لوگوں نے دیکھا کہ وقت کا امام ماں کی سواری کی رسی پکڑ کر مسجد کے امام کے پاس مسئلہ پوچھنے جا رہا ہے. آپ ادب سے باہر کھڑے ہو گئے مسجد کے, ماں اندر جاتی ہے, مسئلہ پوچھتی ہے, ماں واپس آتی ہے, امام اعظم رسی پکڑ کر واپس لے کر آتے ہیں. اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں, اس واقعے سے شاندار درس یہ ہے, آج ہم میں کوئی مالدار بن جائے, کوئی جناب افسر بن جائے, کوئی جناب کسی علاقے کا کونسلر, ایم این اے, ایم پی اے یا ویسے ہی مشہور ہو جائے, دیندار لوگوں سے بھی بات کر رہا ہوں, اگر تمہارے کچھ چاہنے والے بن گئے, کچھ فالوور بن گئے, کبھی اپنے ماں باپ کو یہ مت کہنا میں بڑا ہو گیا ہوں, میں بڑا آدمی ہو گیا ہوں, میرے سے اس طرح بات نہ کرو, میرے پاس ٹائم نہیں ہے. میں کچھ بھی ہو جاؤں اپنے ماں باپ کا بچہ ہی ہوں. ہاں, ان کی ویل چیئر چلانے کا جو مزہ ہے نا, ان کے پیر دبانے کا جو لطف ہے, اور ان کے لیے کوئی خدمت کرنے کا جو لطف ہے وہ اٹھایا کرو. اپنے آپ کو بڑا ماں باپ کے سامنے مت سمجھنا. جنہوں نے اپنے ماں باپ کے آگے اپنے آپ کو جھکایا, اپنے ماں باپ کی تعظیم کی, اللہ نے ان کے ناموں کو بلند کر دیا. ہاں, ادھر اونچا سر کرو گے تو دنیا میں ذلیل ہو جاؤ گے, ادھر سر جھکا دو گے, تعظیم کرو گے, دعا لگ گئی تو بیڑا پار ہو جائے گا. اولاد تیار کیسی کی ہم نے. جو اولاد نمازی نہیں ہے وہ کیا ایصال ثواب کرے گی, جو اولاد قرآن پڑھنے ہی نہیں جانتی وہ کیا ایصال ثواب کرے گی, جس اولاد کو نیکی کرنے کا شوق ہی نہیں ہے وہ آپ کو کیسے ایصال ثواب کرے گی. اگر باپ بھی نمازی تھا, بیٹا بھی نمازی تھا, بیٹی بھی نمازی تھی, گھر میں قرآن خوانی ہوتی تھی, رمضان کے روزے رکھے جاتے تھے, شب برات اور شب جناب قدر وغیرہ بڑی راتوں میں عبادتوں کا سلسلہ تھا, تو جب باپ مر بھی جائے گا اولاد کو یاد آئے گا آج بڑی رات ہے, عبادت کی رات ہے, چلو والد کی قبر پر چلتے ہیں, چلو اسے کچھ ایصال ثواب کرتے ہیں, آج جمعرات کی رات ہے ابو کو یاد کرتے ہیں. ہم نے اولاد کیسی تیار کی ہے, یہ سوال بنتا ہے. پیارے آقا فرماتے ہیں کہ جو اپنے ماں باپ کی طرف سے حج کرے, ماں باپ کی طرف سے تو حج ادا ہو جائے گا, حج کرنے والے کو مزید 10 حج کا ثواب ملے گا. یعنی ہمارا بھی لاٹری ہے نا, ماں باپ کو تو ثواب ملے گا ہی ملے گا, ملٹی پلائی بائی ہو کر 10 ہمیں بھی ملے گا. اب اگر یہ حدیثیں پڑھی ہوں گی تو بچہ جب حج کرنے جائے گا تو ماں باپ یاد آئیں گے نا, کون نہ ماں باپ کو کون یاد کرے گا. ایک اور جگہ پیارے آقا فرماتے ہیں جب تم میں سے کوئی نفل خیرات کرنا چاہے نا, کبھی کبھی ہوتا ہے کسی مسجد میں پیسے ڈال رہے ہیں, کسی غریب کو دینا ہے, کسی کی مدد کرنی ہے, یہ ثواب تو ملے گا. آقا فرماتے ہیں اپنے ماں باپ کی طرف سے کریں. کیا خوبصورت شریعت ہے, کیا پیاری تعلیمات ہیں. صدقہ خیرات تو کرنا ہی ہے نا, تو نیت کر لو یہ ماں باپ کی طرف سے ہے. نبی پاک فرماتے اس کا ثواب انہیں ملے گا اور خیرات کرنے والے کے ثواب میں بھی کوئی کمی نہیں آئے گی.
तुम्हें भी सवाब मिलेगा, माँ बाप को भी मिल जाएगा। सच बताओ, जब माँ बाप को जो बेटा रोज सवाब पहुंचाता होगा, उनकी रूह कितनी कब्र में खुश होती होगी। बेटे ने जोहर पढ़ी है तो दुआ की है, असर पढ़ी है तो दुआ की है, थोड़े पैसे खर्च किए हैं तो सवाब पहुंचाया है, जुम्मा हुआ है तो कब्र पर आकर यासीन सुना कर गया है, उम्रे पर गया है तो मेरे नाम का उम्रा किया है, हज पर गया है तो मुझे नहीं भूला, मजार पर गया है तो मुझे याद किया है, किसी गरीब की मदद की है तो मुझे याद किया है, मेरे मरहूम मेरे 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 मरने के बाद मेरे रिश्तेदारों का भला कर रहा है। ये वो काम है जो करके हम अपने मरहूम वालिदैन की रूह को खुश कर सकते हैं। और वो बेटा जो नमाज ना पढ़ता हो, वो बेटा जो लोगों के माँ बाप को गालियां देता हो, लोग इसकी वजह से इसके माँ बाप को गाली देते हो, बताओ उनके माँ बाप की रूह कितनी उनसे नाराज होगी। काल कोठरी है, कैदी की आखिरी घड़ियां हैं। उसने बड़े जुर्म किए हैं, चोरी भी की है, डकैती भी मारी है और कत्ल भी किए थे। आखिरी ख्वाहिश पूछी गई, कहता है मुझे अपनी मां से मिलना है। हो सकता है उस वक्त के जेलर और उन लोगों ने सोचा हो कि आखिरी वक्त है, मां से माफी मांगेगा, आखिरी मुलाकात मोहब्बत भरी होगी। मां को बुलाया गया और जब कैदी और मां की मुलाकात करवाई गई तो एक अजीब मंजर लोगों ने देखा कि उस कैदी ने झपट कर अपनी मां पर हमला कर दिया और अपनी मां को जख्मी कर दिया। लोग बड़े हैरान हुए, उसे लान तान करने लगे कि तेरा आखिरी वक्त आ गया और इस वक्त तो बदबख्त मां से माफी मांगी जाती है, मां से दुआ ली जाती है, तुम मां पर ही हमला कर रहे हो। वो कहता है कि मैंने सब कुछ क्यों किया, मैंने हमला इसलिए किया कि मेरे यहां तक पहुंचने की जो जिम्मेदार है वो मेरी मां है। यकीनन उसने दुरुस्त नहीं किया, लेकिन अब जरा बात सुनिएगा उस कैदी की। कहता है जब मैं स्कूल में था, छोटा बच्चा था, तो अपने क्लास फेलो की कोई चीज चोरी करके ले आता था, कभी पेंसिल ले आता था, कभी रबड़ ले आता था। मेरी मां मुझे डांटती नहीं थी, बाज औकात तो मुस्कुराती थी। मुझे हौसला मिला, मैंने मोहल्ले में चोरियां करना शुरू की। घर में नया नया सामान आया मगर मुझे किसी ने रोका नहीं। बढ़ते बढ़ते मैं बड़ा चोर बना, फिर डकैतों का गिरोह ज्वाइन किया, फिर कत्ल भी शुरू कर दिए और आज सजाए मौत का कैदी बन गया। जो कुछ मैं यहां तक हूं मेरी मां की वजह से। ये बहस अलग है कि मां से ये बर्ताव बिल्कुल नहीं करना चाहिए, लेकिन सबक कैसा है? हमारे भी तो बच्चे हैं। एक बात याद रखिएगा, बच्चे माँ बाप से ही सीखते हैं। जैसे माँ बाप होते हैं बच्चों पर बड़ा इंपैक्ट पड़ता है। देखिए ना, जिन घरों में नमाजें होती हैं, इबादतें होती हैं, दुरूद होते हैं, नाते होती हैं, तिलावत होती है, बच्चे उसी से उसको रिपीट कर रहे होते हैं। हमने देखा है कि छोटे छोटे बच्चे जब अम्मी अब्बू को या दादा दादी को नमाज पढ़ते देखते हैं, वो भी साथ जा नमाज पर खड़े हो जाते हैं। उन्हें नमाज पढ़ना आती नहीं मगर वो कॉपी करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि घर में माहौल अच्छा होता है। और जिन घरों में लड़ाई झगड़े हैं, गाली गलोच है, बेहयाई की बातें हैं, बाज औकात वो बच्चे बाहर भी इस तरह की बातें करते हुए नजर आ रहे होते हैं। अब आप गौर कर लीजिए कि हमें अपनी औलाद की तरबियत कैसी करनी है। हमारा कुरान मजीद फुरकान हमीद हमें क्या इरशाद फरमाता है? रब का कलाम फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अंफुसकुम व अहलीकुम नारा वक़ूदुहन नास वल हिजारा। ऐ ईमान वालो, अपने आप को और अपनी आल को, अपने बच्चों को उस जहन्नम की आग से बचाओ जिसका ईंधन आदमी और पत्थर है। हमें अपनी फैमिली को जहन्नम की आग से बचाने का हुक्म दिया गया। हमें अपने आप को भी बचाना है, फैमिली को भी बचाना है। लेकिन अगर आपको अपने बच्चों की तरबियत करनी है ना, पहले खुद नेक बनना होगा। हम झूठ बोलें और कहें बच्चे सच्चे हो जाएं, हम हराम काम करें और कहें बच्चे हलाल काम करें, डिफिकल्ट है। और देखें, और नेक औलाद तो हमारे मरने के बाद भी काम आएगी ना। क्या हम ऐसी औलाद तैयार कर रहे हैं जो हमारे मरने के बाद हमारे लिए सदका जारिया का बाइस बने? या खुदा ना खास्ता ऐसी औलाद इसको खुद भी नमाज पढ़ना नहीं आती। हमने देखा है कि माँ बाप का जनाजा होता है मगर बेटा जो है वो जनाजा पढ़ना नहीं जानता। होना तो ये चाहिए कि हम अपने बेटे की ऐसी तरबियत करें कि हमारे मरने के बाद वो हमारा जनाजा पढ़ाए। काश हम अपनी औलाद की ऐसी तरबियत करें कि हमारे मरने के बाद वो हमारे लिए सदका जारिया का बाइस बने। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, और बड़े बड़े सहाबा, खुद नबी पाक अलैहिस्सलाम का अंदाज अपने वालिदैन, सिर्फ वालिदैन नहीं, माँ बाप के जो दोस्त होते हैं, माँ बाप का इंतकाल हो जाए ना तो फैमिली में, अब हमारे यहाँ प्रॉब्लम क्या है, जब माँ बाप का इंतकाल हुआ अब माँ बाप के दोस्तों से, रिश्तेदारों से रिश्ता ही खत्म। इधर वालदा का इंतकाल हुआ, ननियाल से रिश्ता खत्म, वालिद साहब का इंतकाल हुआ, ददियाल से रिश्ता खत्म, चाचा को कोई नहीं पूछता, ताया को कोई नहीं पूछता है। इधर इसी तरह अम्मी का इंतकाल हो गया, ननियाल को कोई नहीं पूछ रहा। नहीं, जिन का उनके साथ ताल्लुक था, उनकी रूह को अगर राजी करना है तो उनके जाने के बाद उनके रिश्तेदारों और उनके दोस्तों के साथ अच्छा सलूक करें। आप सुने, हजरत सैयदना अब्दुल्लाह इब्न उमर से मक्का मुकर्रमा में उनकी एक आराबी, एक देहाती से मुलाकात हुई। अब्दुल्लाह इब्न उमर ने उसको सलाम किया। जिस सवारी पर आप सवार थे उस बंदे को, उस आराबी को उस सवारी पर बिठा लिया और अपना इमामा उतार कर उसे दे दिया। अब बाकी साथी देख रहे हैं
اتنی بڑی شخصیت اور جناب یہ کیا کر رہے ہیں گاؤں گوٹھ کے آدمی کے ساتھ. تو حضرت یہ تو تھوڑے سے پیسوں سے تھوڑے سے تحفے سے بھی گاؤں والے خوش ہو جاتے ہیں, آپ نے اتنی مہربانی کیوں کی؟ آپ نے فرمایا کہ اس کا باپ جو ہے نا میرے والد سیدنا عمر بن خطاب, حضرت عمر کے بیٹے تھے نا حضرت عبداللہ بن عمر, کہتے اس کا جو والد تھا نا وہ میرے والد حضرت عمر کا دوست تھا. میں نے اللہ کے رسول کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ بہتر بھلائیوں میں سے ہے کہ بیٹا اپنے باپ کو ساتھ محبت رکھنے والوں سے بھی صلہ رحمی کرے. یعنی جو آپ کے والد کے ساتھ اچھا سلوک کرے نا, اب وہ چلے گئے والد صاحب دنیا سے, اب ان کے ساتھ اچھا سلوک کرے. آپ کو معلوم ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام بی بی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی جو سہیلیاں تھیں نا ان کو بھی تحفے بھجوایا کرتے تھے, حالانکہ ان کا وصال ہو گیا تھا. یہ سبق ہے ہم سب کے لیے. بعض اوقات ہمارے والد کا بڑا گہرا دوست ہمارے سامنے آ جاتا ہے, ابو تو رہے نہیں, بندہ اس کو گھاس ہی نہیں ڈالتا, ارے کھڑے ہو کے ہاتھ چومے اس کا, یہ آپ کے چچا کی مانند ہے, اس کی عزت کرو گے تو والد کی روح خوش ہو جائے گی. اپنے اصلی چچا کی خدمت کریں, چچا زاد بھائی بہنوں کا خیال رکھیں. لیکن آج ایسا ہوتا نہیں ہے. اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں, اگر آپ آخرت میں ترقی چاہتے ہو ماں باپ کی دعائیں ضرور لینا, یہ دعائیں پار لگا دیتی ہیں. سنو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا انداز کیا تھا. ایک بار نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو حضرت ابو طفیل رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا کہ آپ مقام جعرانہ میں, جو ماشاءاللہ بڑا عمرہ کرنے گئے ان کو پتہ ہے جگہ, کہ وہاں وہ گوشت تقسیم فرما رہے تھے. میں اس وقت چھوٹا تھا اور اونٹ کی ہڈی اٹھائے ہوئے تھا. ایک عورت سامنے سے آئی, حتیٰ کہ وہ نبی پاک کے قریب پہنچی تو پیارے آقا نے اپنی چادر مبارک بچھا دی, جس پر وہ بیٹھی. جب وہ چلی گئی تو میں نے کہا یہ کون تھی؟ صحابہ کرام نے فرمایا یہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی رضائی والدہ تھی. حضرت ملا علی قاری فرماتے ہیں یہ حلیمہ سعدیہ تھیں. آقا کو دودھ پلایا تھا نا, نبی پاک نے یاد رکھا, اور جب وہ آئی تو اپنی چادر بچھائی, ان کو سب کے سامنے تعظیم دی. اللہ اکبر. لکھا ہے کتابوں میں کہ نبی پاک کے پاس آئی تو آقا ان کے لیے کھڑے ہو گئے, ان کی تعظیم کی, ان کے ساتھ خوش خلقی سے پیش آئے, ان کی خاطر چادر بچھائی. اللہ اکبر. یہ کتنا بڑا انداز ہے نبی پاک کا. سبق ہے ہمارے لیے کہ اگر بچپن میں کسی نے مجھے کھلایا ہے, پلایا ہے, ساتھ دیا ہے, صرف ماں باپ نہیں, ہمارے کچھ رشتے دار ہوتے ہیں جنہوں نے بچپن میں ہمارے ساتھ بھلائی کی ہوتی ہے, ہمیں سپورٹ کیا ہوتا ہے, کسی نہ کسی موقع پر بہت سارے رشتہ داروں نے ہمارے ساتھ بھلائی کی ہوگی, مگر ہمیں وہ یاد نہیں رہتی. ہماری خالہ ہے, ہماری پھوپھی ہے, ہمارے خالہ جان ہے, خالو ہے, یقیناً جہاں جہاں پردے کے معاملات ہوں گے ہم ان شرعی تقاضوں کو تو خیال رکھیں گے, مگر حسن سلوک, خیر و عافیت پوچھنا, کبھی کوئی تحفہ بھجوا دیا, اللہ نے تھوڑا مال دیا تو اپنے رشتہ داروں میں تقسیم کیا, یہ شریعت کہتی ہے. اور یہ کتنا بڑا کمال کی بات ہے. دیکھو ماں باپ کی بات تو اپنی جگہ, ماں باپ کے رشتہ داروں کا مقام کیا ہے آپ سنیں گے, آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا. ایک بار نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک شخص آیا اور آ کر کہتا ہے کہ حضور مجھ سے گناہ ہو گیا ہے, کیا میری جو ہے توبہ قبول ہو جائے گی؟ اب ذرا غور سے سنیے گا, میری توبہ قبول ہو جائے گی, مجھ سے گناہ ہو گیا ہے. اب نبی پاک نے اس کے سوال پہ کیا کہا؟ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کیا تیری والدہ ہے؟ کہتا حضور نہیں, والدہ کا تو انتقال ہو گیا ہے. ہائے ہائے. تو نبی پاک نے کیا فرمایا؟ فرمایا تیری خالہ ہے؟ جی حضور خالہ زندہ ہے. سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اپنی خالہ سے حسن سلوک کرو. یار اگر یہ سمجھ آ جائے نا بات, ہمیں معافی گناہوں کی چاہیے, اللہ سے معافی چاہیے. سلوک ماں سے اچھا کرو, ماں نہیں تو ماں کی بہن کے ساتھ, خالہ کے ساتھ اچھا سلوک کرو, اللہ تمہارے گناہ معاف فرما دے گا. اب آپ سوچیں جو ماں باپ کی خدمت کر رہا ہے اس سے رب کتنا راضی ہوگا. مگر آج لوگوں کے پاس ماں باپ کی خدمت کا ٹائم نہیں ہے, بہت بیزی ہوں, بڑی مصروفیت ہے, دوستوں میں جا رہا ہوں, نہیں ابو میرے پاس ٹائم نہیں, امی میں بہت مصروف ہوتا ہوں. نہ کیا کرو ایسا. تمہارے گھر میں جنت موجود ہے, تمہارے گھر میں مغفرت کا دروازہ موجود ہے, تمہارے گھر میں رب کی رضا موجود ہے, مگر تم ادھر ادھر دوڑ رہے ہو, ادھر ادھر بھاگ رہے ہو. اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں, آئیے میں چند حدیثیں سناتا ہوں, آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا. ایک بار حضرت ابو اسحاق رحمۃ اللہ تعالی, پہلے ایک روایت سن لیں کہ خدمت میں شخص حاضر ہوا, عرض کی حضور میں نے رات کو خواب میں دیکھا کہ آپ کی داڑھی جو ہے وہ ہیرے جواہرات سے سجی ہوئی ہے. بزرگ کو کسی اور نے خواب میں دیکھ کر آ کر کہا کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ آپ کی داڑھی جو ہے اس میں ہیرے جواہرات ہیں. تو آپ نے فرمایا تو سچ کہتا ہے, یعنی تیرا خواب سچا ہے, کیونکہ میں نے کل سونے سے قبل اپنی داڑھی جو ہے اپنی ماں کے تلووں کو لگائی تھی. آئے ہائے ہائے, یہ اسی کی برکت ہے. یہ ہے ماں باپ.
سبحان اللہ. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں والدین جنت کے دروازوں میں سے درمیانی دروازہ ہیں. اب تجھے اختیار ہے چاہے اس دروازے کو ضائع کر دے یا اس کی حفاظت کر دے. ایک اور جگہ نبی پاک فرماتے ہیں کسی نے پوچھا یا رسول اللہ والدین کا حق اس کی اولاد پر کیا ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا والدین ہی تیری جنت اور دوزخ ہیں. اب یہ بڑی ایک لائن ہے مگر اس کو سمجھو. خدمت کر لی راضی کر لیا تو یہی تیری جنت ہے. اور اگر ان کو ناراض کر لیا نا، بعض اوقات ساری دنیا راضی ہوتی ہے ہم سے، محلے والے بڑے خوش ہوتے ہیں، نمازی ہماری بڑی تعریف کر رہے ہوتے ہیں، مگر ماں باپ ناراض ہوتے ہیں. بابا یہی تیری جنت ہے، یہی تیری دوزخ ہے. اگر یہ ناراض ہو گئے نا تو پھر تباہی ہے، پھر بربادی ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ پریورٹی کیا دینی ہے کہ ماں باپ راضی رہیں، ماں باپ خوش رہیں. اور سبحان اللہ جب وہ دعا دے دیں نا، ہائے ہائے واقعات تو اتنے دعا کے کہ ماں باپ کی دعا سے کون کہاں پہنچ گیا. اچھا ایک اور بات یاد رکھیے گا کہ دعا میں بھی جو ہے نا ایک یہ ہوتا ہے کہ ہم کہتے ہیں امی دعا کر دیں، ابو دعا کر دیں، اچھی بات ہے. مزہ پتہ کیا ہے؟ میں کہوں نا، میں خدمت ایسی کروں کہ ان کے دل سے دعا نکلے. وہ جو اثر رکھتی ہے نا، ایمان تازہ ہو جائے گا. سنو ایک واقعہ. ایک گناہگار نوجوان کا انتقال ہوا. اس کو کسی نے خواب میں جنت میں حاجیوں کے ساتھ ٹہلتے دیکھا. اچھا حج اس نے کیا نہیں تھا بھی گناہگار. پہلے تو جنت میں کیسے پہنچا؟ دوسرا سوال حاجیوں کے ساتھ کیوں ہے؟ تو کسی نے کہا کہ تو تو بڑا گناہگار تھا، تیرا تو کوئی عمل بھی نہیں. کب میں نہیں پتا یہ سارے وارے نیارے کیسے ہو گئے؟ کب میری ایک ضعیف ماں تھی، میں جب مکان سے باہر جاتا تھا نا تو اپنا سر ان کے قدموں میں رکھ دیتا، قدم چومتا، اس کے بعد باہر نکلتا. میری ماں مجھے دعا دیا کرتی تھی اللہ تجھے بخش دے اور تجھے حج کا ثواب عطا فرمائے. ہائے ہائے، کہتا ہے اللہ نے میری ماں کی دعا قبول کر لی، مجھے بخش بھی دیا اور مجھے حاجیوں کے ساتھ بھی کر دیا. یہ دعا ہے، دل سے نکلے نا تو بیڑا پار کر دیتی ہے. وہ سنا ہوگا نا واقعہ، میں صرف اشارہ دے کے نکل جاتا ہوں کہ حضرت موسیٰ نے رب سے عرض کیا تھا کہ مولا میرا جنت میں پڑوسی بتا دے. اشارہ کیا گیا کہ فلاں کسائی تیرا پڑوسی ہے. کسائی اور حضرت موسیٰ کا پڑوسی کلیم اللہ کا پڑوسی. آپ ڈھونڈتے ڈھونڈتے پہنچ گئے. ڈیٹیل کیا ملی کہ ماں کی جب خدمت کرتا تھا، والد کی جو خدمت کرتا تھا تو وہ دعا دیتے تھے کہ یا اللہ میرے بچے کو جنت میں موسیٰ کا پڑوسی بنا دینا. اللہ نے وہ دعا قبول فرما لی اور کلیم اللہ کا پڑوسی بنا دیا. دعا لیا کرو اپنے ماں باپ کی، جس کے ماں باپ زندہ ہیں دل سے دعا لیا کرو، خوش کر دو ان کو، جو وہ چاہے انہیں دو، کیونکہ یہ دعا تمہارے سارے غم سارے دکھ دور کر دے گی. سنو سنو، امام بخاری کو کون نہیں جانتا؟ ہم سب امام بخاری کا بڑا تذکرہ سنتے ہیں. وقت کے امام بخاری شریف جنہوں نے لکھی، امام بخاری کی بچپن میں آنکھیں ہی چلی گئی تھی، اب نابینا ہو گئے. ان کی ماں ان کے لیے دعا کرتی تھی اے اللہ عز و جل میرے بیٹے کی آنکھوں کی بینائی لوٹا دے. اس کی ماں نے ایک مرتبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خواب میں دیکھا. وہ فرما رہے ہیں تیری دعا کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے تیرے بیٹے کی آنکھیں لوٹا دی. صبح ہوئی تو دیکھا کہ واقعی امام بخاری کی آنکھیں واپس آ گئی تھی. ایسے نہیں کہتے ماں کی دعا جنت کی ہوا، طوفان ٹال دیتی ہے. اور یہ والدین کی جو دعا ہے نا، اس کا جو اثر ہے، سنو سنو احادیث میں سنو گے تو ایمان تازہ ہو جائے گا. سرکار دو عالم علیہ السلام فرماتے 3 دعاؤں کی قبولیت میں کوئی شک نہیں ہے. مظلوم کی دعا، مسافر کی دعا اور والدین کی دعا اپنی اولاد کے حق میں. اب یہاں 2 باتیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. ایک تو والدین کی دعا لینی ہے، یہ تو بات چل رہی ہے، مگر مظلوم کی دعا. مظلوم نارملی اپنے خلاف ظلم ہونے والے پر دعا کرتا ہے. کبھی کسی پر ظلم نہ کر دینا. اگر اس نے ہاتھ اٹھا لیے نا تو پھر بربادی مقدر ہے. بندہ بعض اوقات کہتا ہے یار میرا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا، میرا بڑا پاور ہے، میرے سامنے کون بول سکتا ہے، جو کرنا ہے کر لو. اس طرح بھی کہتے ہیں لوگ. یہ مت سمجھو کہ وہ کچھ نہیں کر سکتا. پنجاب میں گیا پچھلے دنوں، ایک جملہ سنا جو کوئی لرزہ آ گیا. اس کے بعد وہ لوگ کہتے ہیں مضبوط یا طاقتور آدمی سے مت ڈرو، ماڑے آدمی سے ڈرو. ماڑا پنجاب میں کہتے ہیں کمزور آدمی سے. میں نے پوچھا یار یہ کیوں کہتے ہیں؟ کہ جب کمزور آدمی ہاتھ اٹھاتا ہے نا تو یہ دعا عرش تک جاتی ہے. مظلوم جب اللہ کی بارگاہ میں فریاد کرتا ہے، یہ حدیث سنائی نا میں نے آپ کو، اس کی دعا نہیں رکتی. پھر قدرت کی طرف سے جب پکڑ آتی ہے نا ظالم کی تو وہ برباد ہو جاتا ہے. میں آپ کو ویسے زندگی میں ایک مشورہ دیتا ہوں. کبھی کبھی آپ کو ایسا فیل ہونا کہ یار کاروبار اچھا خاصا چل رہا تھا، ڈسٹرب ہو رہا ہے،
सेहत बिल्कुल ठीक थी, गड़बड़ हो रही है, फैमिली में सब मोहब्बतें थी, अब लड़ाई झगड़े शुरू हो गए, कुछ चीजें डिस्टर्ब होने लगे ना, तो चेक करना किसी की बददुआ तो नहीं ले ली है, किसी की हाय तो नहीं ले ली, किसी का दिल तो नहीं तोड़ दिया। जिंदगी में दिल न तोड़ना, दुआएं लेने वाले बनना, हाय लेने वाले मत बनना, क्योंकि मजलूम ने अगर हाथ उठा लिया ना तो बेड़ा गर्क हो जाना है। एक और हदीस सुने, सरवर कायनात अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, 3 दुआओं की कबूलियत में कोई शक नहीं है, मजलूम की दुआ, मुसाफिर की दुआ और वालिद की दुआ अपनी औलाद के हक में। हाँ, बाप की दुआ, यहां खास वालिद का जिक्र किया है। यहां मैं एक और मशवरा भी देना चाहूंगा, जितने माँ बाप यहां बैठे हैं ना, अपने बच्चों के लिए जरूर दुआ किया करें। हाँ, आपकी दुआ उनके लिए मकबूल है। अच्छा, बाज़ औक़ात हमारा बच्चा दिल दुखा देता है, या बच्चा जो है वो पसंद नहीं आ रहा होता, बात नहीं मानता, हम तो माँ बाप है ना। जब अल्लाह ने हमें ये मकाम, अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने हदीस में ये मकाम अता कर दिया कि माँ बाप की दुआ बच्चों के हक में कबूल होती है, अब अल्लाह से मांगो ना कि अल्लाह इसको नेक बना दे, परहेजगार बना दे, मेरा भी फर्मा बरदार कर दे, अपना भी फर्मा बरदार कर दे, ताकि उस बच्चे का बेड़ा पार हो जाए। बदकिस्मती यह है कि बाज़ औक़ात कुछ माँ बाप अपने बच्चों को बददुआएं देते हैं, अच्छा बाद में परेशान भी खुद ही होते हैं, क्योंकि जब आप कह देंगे और कबूल हो गया तो फिर उसके बाद आप ही परेशान होंगे। अब एक वाकया सुनिएगा, दुआ की बात कंप्लीट हो गई, अब मैं कुछ आपको, माँ बाप अगर बददुआ दे दें तो उसमें क्या बेड़ा गर्क हो जाता है। अच्छा, बाज़ औक़ात गुनाहगार मकबूले बारगाह इलाही हो जाता है, वली बन जाता है माँ बाप की दुआ से, और अगर माँ बाप बददुआ दे दें तो अल्लाह की बारगाह का मकबूल या नेक बंदा जो है ना, वो भी किस तरह फंस जाता है। जुरेज एक शख्सियत है, निहायत नेक और अल्लाह अज़्ज़ व जल का मकबूल बंदा था। कभी अल्लाह अज़्ज़ व जल अपने प्यारों को भी आजमाइश में डालता है, जैसे जुरेज को आजमाइश में डाला। जुरेज की बारगाह इलाही में मकबूलियत का अंदाजा इस बात से लगाइए कि आपने दूध पीते बच्चे को हाथ लगाया, वो बोल उठा और आपके बेगुनाह होने की गवाही दी। ये तो आपकी रोशन करामत थी, लेकिन हुआ क्या था, वाकया क्या हुआ था, जरा समझिएगा। ये हदीस पाक है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, झूले में दूध पीते बच्चों में 3 लोगों ने कलाम किया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, नंबर 2 जुरेज के मुतालिक एक बच्चे ने कलाम किया। आका फरमाते कि वो जुरेज कौन था, एक इबादत गुजार शख्स था, उसने एक इबादत गाह बनाई हुई थी जिसमें वो रहता था। एक दिन माँ उसके पास आई और उस वक्त वो नमाज पढ़ रहा था। माँ ने कहा, ए जुरेज, नमाज के दौरान पुकारा, तो आपने कहा कि एक तरफ मेरी माँ है, एक तरफ नमाज है, मैं क्या करूं। नमाज जारी रखी, माँ चली गई। दोबारा अगले दिन माँ आई, फिर नमाज पढ़ रहा था, माँ ने पुकारा, ए जुरेज। पूछा, एक सोचा एक तरफ तो अल्लाह की नमाज है, परवरदिगार की इबादत है, दूसरी तरफ माँ है। नमाज जारी रखी, माँ का दिल टूटा, माँ ने उससे बद्दुआ दी। माँ ने कहा कि ए अल्लाह, इसको इस वक्त तक मौत ना देना जब तक किसी बुरी औरत का ये सामना ना कर ले। अब क्या हुआ, तो बनी इसराइल के लोग आपस में जुरेज की इबादत का बड़ा जिक्र करते थे। एक बद किरदार हसीन और जमील औरत, जो बुरी औरत थी, उसने बनी इसराइल से कहा, अगर तुम कहो तो मैं इसको अपने फितरे में फंसा लेती हूँ। फिर वो औरत जुरेज के पास आई, जुरेज ने उसकी तरफ कोई तवज्जो नहीं दी। वो औरत उस चरवाहे के पास आई जो जुरेज की इबादत के पास ही रहता था। उस बदबख्त ने उस औरत के साथ गलत काम किया। अब इस औरत के यहाँ जब बच्चा हुआ तो ये जाकर इसने इल्जाम लगाया कि ये बच्चा जुरेज का है। लोग जुरेज की इबादतगाह पर गए और उसको निकाला, मारना पीटना शुरू कर दिया कि तू तो बड़ी इबादत गुजार बनता था, ये तुझ पर इतना बड़ा इल्जाम। अब जुरेज ने कहा, मसला क्या है? कहा, ये औरत कहती तूने गलत काम किया, ये बच्चा तेरा है। जुरेज ने कहा, पहले मुझे ठहरो, नमाज पढ़ने दो। 2 रकत नमाज पढ़ी और बच्चे के पास आया, उसके पेट में उंगली चुबो कर दरियाफ्त किया, है लड़के तुम्हारा बाप कौन है? उसने कहा, ये चरवाहा मेरा बाप है। लोगों ने आगे बढ़कर अब जुरेज को बोसा दिया, माफी मांगी, बोले हम आपको सोने की एक इबादतगाह तामीर कर देते हैं। जुरेज ने जवाब दिया, नहीं, तुम दोबारा मिट्टी से ही तामीर कर दो, जैसे पहले मेरी इबादतगाह थी वैसा ही बना दो। नबी ये पाक ने वाकया सुनाया। बातें सीखने को क्या मिली कि माँ का दिल दुखाया तो आजमाइश आई ना। जो माँ ने कहा ऐसा हुआ। ये तो ठीक है कि अल्लाह पाक ने उसको आजमाइश से निकाल दिया, लेकिन माँ बाप का दिल कभी नहीं दुखाना। हाँ, कितना ही तुम्हारा बड़ा मर्तबा हुआ ना, और माँ बाप नाराज हो गए तो बहुत बड़ी मुश्किल में आ जाएंगे। इसी तरह ज़मख़शरी, ये मोतज़िलियों का बड़ा बड़ा आलिम है, जिन्होंने किताबें पढ़ी हैं वो जानते हैं कि उसकी टांग कट गई। तो लोगों के पूछने से कि कैसे हुआ, तो कहा ये मेरी माँ की बद्दुआ का नतीजा है। का बात मामला क्या है? का बचपन में एक चिड़िया मैंने पकड़ी थी और उसकी टांग डोरी से बांध दी,
اتفاق سے وہ میرے ہاتھ سے چھوٹ کر دیوار میں گھس گئی. اب جب میں اسے کھینچتا تھا تو ظاہر ہے اس کی ٹانگ تو باہر آ رہی تھی, چڑیاں نہیں آ رہی تھی, تو میں نے ڈوری زور سے پکڑ کر کھینچی تو اس کی ٹانگ ہی باہر آ گئی. چڑیا اندر ہی رہ گئی, ٹانگ اس کی باہر آ گئی. میری ماں نے جب یہ دردناک منظر دیکھا تو بے ساختہ میری ماں کی زبان سے نکلا کہ جس طرح تم نے اس کا پاؤں کاٹا ہے اللہ تیرا پاؤں بھی کاٹے. حالانکہ وہ اس زمانے کا عالم تھا. وہ کہتا ہے بس میں بخارا کے سفر پر گیا علم سیکھنے, سفر کے دوران میں گر پڑا, ٹانگ پر شدید چوٹ آئی, ٹانگ کا زخم ایسا بگڑا کہ آخر مجھے اپنی ٹانگ کٹوانا ہی پڑی. یہ یاد رکھنا, امام بخاری کی آنکھیں آ گئی ماں کی دعا سے, اور زمخشری کی ٹانگ چلی گئی ماں کی بد دعا سے. یہ سمجھنا ہے, ماں باپ کی دعا کمال کا کام ہے, لیکن کبھی ان کا دل مت دکھانا. ایک شخص کے بارے میں آتا ہے کہ ماں نے آواز دی, اسے جواب نہیں دیا, ماں نے کہا تو گونگا ہو جائے, تو وہ گونگا ہو گیا. اچھا یہاں اب میں واپس اسی پوائنٹ کی طرف آؤں گا. ہم ماں باپ, جو مجھے ماں باپ سن رہے ہیں, بچوں کو میں الگ سمجھا رہا ہوں, لیکن ماں باپ سے میری عرض یہ کہ کبھی بھی بچہ دل دکھائے نا, بد دعا مت دینا. کیا پتا وہ قبولیت کی گھڑی ہو, کیا پتا وہ قبولیت کا وقت ہو اور آپ کی زبان سے نکلے اور وہی کام آپ کے بیٹے کے ساتھ ہو جائے. وہ عورتیں ہماری بہت زیادہ, تجھے کیڑے پڑے, تو برباد ہو جائے, تو خوش نہ ہو, بعد میں آپ کو ہی تکلیف ہوگی جب بچے کو کچھ ہو گیا تو بد دعا نہ دیں. اور بچوں سے گزارش یہ ہے کہ اپنے ماں باپ کی خوب خدمت کریں, ان کی دعائیں لیں, کیونکہ ماں باپ کی دعا تمہارے سارے غم دور کر دے گی. لوگ بعض اوقات بہت سارے لوگوں کے پاس دعا کے لیے جاتے ہیں, اگر واقعی تمہارے پاس ماں باپ ہے نا, ارے انہی کی قدموں میں بیٹھ جاؤ, انہوں نے ہاتھ اٹھا دیے, طوفان ٹل جائیں گے, مشکلیں آسان ہو جائیں گی. اب آخر میں پیارے اسلامی بھائیوں, اپنے بیان کے اختتام میں ان لوگوں سے کچھ بات کر لیتا ہوں کہ جن کے ماں باپ چلے گئے. اب مسئلہ یہ, ماں باپ تو چلے گئے, اب تو دعا تو لے نہیں سکتے. اب ہم کیا ایسا کریں کہ ان کے جانے کے بعد ان کی روح ہم سے خوش ہو جائے, ان کے جانے کے بعد بھی وہ ہم سے راضی ہو جائے, اور اللہ ہمیں ماں باپ کے فرما برداروں میں شامل کر لے. تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ ہم پہلے تو ماں باپ کو خوب ایصال ثواب کرتے رہیں. الحمدللہ جن کو اللہ نے نوازا ہے, جو کر سکتے ہیں وہ ماں باپ کے لیے مسجد بنا دیں. مسجد ہی بنا سکتے, مسجد میں حصہ ملائیں, قرآن خوانی, صدقہ جاریہ کے کام, دعائیں, ہر نماز کے بعد ماں باپ کے لیے دعا کرتے رہیں. انشاءاللہ رب کریم اس کی ماں باپ کی روح کو اس بندے سے خوش کر دے گا. کیونکہ اگر بچہ انہیں یاد کرتا رہے گا, انہیں ایصال ثواب کرتا رہے گا. اسی طرح جن کے ماں باپ حیات ہیں, ان کے لیے بھی بڑے پیارے پیارے آداب کتاب میں لکھے کہ ان سے دل سے محبت کریں, ان کو نام سے مت پکاریں, ان کی کنیت سے پکاریں جسے وہ پسند کرتے ہیں. اب جیسے آج کے دور میں امی جان, ابو جان کہتے ہیں, بعض لوگ اپنے ماں باپ کو بھی نام سے پکار رہے ہوتے ہیں. ان سے پہلے نہ بیٹھیں, ان کے آگے نہ چلیں, حتی الامکان ان کے برابر نہ بیٹھیں. اگر وہ تشریف لائیں تو ان کے استقبال کے لیے تعظیماً کھڑے ہو جائیں, ان کو عزت کی جگہ بٹھائیں, ان کے لیے اپنی چادر بچھا دیں, چہرے کی بشاشت اور خندہ پیشانی کے ساتھ, محبت کے ساتھ ان کا استقبال کریں. اپنی بات احسن انداز میں کریں, اگر نہ مانے تو خاموش ہو جائیں, ضد نہ کریں, ناراض ہوئے بغیر ان کی بات قبول کریں, ان سے نرمی سے بات کریں. ہاں یہ بہت بڑا پرابلم ہے. بیٹا جب بڑا ہو جاتا ہے, بیٹی بڑی ہو جاتی ہے, تو سختی سے ماں باپ سے بات کر رہے ہو, ماں باپ کو ڈر لگ رہا ہوتا ہے, ماں باپ کا دل نہیں چاہتا کوئی بات کرنے کو, یا جب بات کرتا ہوں کاٹنے کو آتے ہیں, جب بات کرتا ہوں مجھے ڈانٹتے ہیں. ماں باپ کو کوئی ڈانٹتا ہے؟ توف ہے اس اولاد پر کہ جس سے بات کرنے میں ماں باپ کو ڈر لگتا ہے. ارے ماں باپ سے بندہ بات ایسے کرے جیسا غلام آقا سے بات کر رہا ہے. کسی افسر کے پاس جاتے تو کیسے جاتے ہیں؟ سر تھوڑا سا میرا کام, تھوڑی فائل پہ سائن کر دیں, آپ کی بڑی مہربانی, بہت بہت شکریہ, بس. اچھا اوکے, نہیں اچھا سب کوئی بات نہیں, میں کل آ جاؤں گا. اس سے نہیں کہتے آپ مانا کیوں کر رہے ہیں, کل کیوں بلا رہے ہیں, نہیں میں کل آ جاؤں گا, کوئی سر آپ ناراض نہ ہو. دنیا کے افسر سے یہ انداز, اور ماں باپ سے کیوں منع کر رہے ہیں, کیوں روک رہے مجھے جانے سے, میری بات آپ کیوں نہیں مان رہے؟ ارے تم ماں سے اس طرح بات کرو گے, والد سے اس طرح بات ہوگی؟ کتابوں میں لکھا ہے بیٹے پر حق ہے والد کا اس طریقے سے کہ بیٹا باپ کے آگے ایسے رہے جیسے غلام آقا کے آگے رہتا ہے. مگر افسوس یہ ہے کہ آج باپ بیٹے کا غلام بنا ہوا ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ بیٹا باپ سے ریکویسٹ کرتا, ابو جان پلیز میری بات مان لیں, میرا یہ کام کر دیں, آپ کی بڑی بات نہیں. اچھا ہو سکتا ہے کہ یہ والد کا ایٹیٹیوڈ کسی بیٹے کو اچھا لگتا ہو, کسی ماں کا یہ انداز بیٹی کو اچھا لگتا ہو کہ میری ماں دیکھو کتنا ڈرتی ہے مجھ سے. ارے تف ہے تمہاری زندگی پر, تمہاری ماں اور تمہارے والد تم سے ڈر کے بات کر رہے ہیں. میں ان کا بیٹا ہوں, میں ان کی اولاد ہوں, میں ان کی ملکیت ہوں, وہ مجھ سے کس بات کا ڈریں گے؟ وہ مجھے حکم فرمائیں, وہ عرض نہ کریں, وہ آرڈر کریں مجھے, وہ حق ہے ان کا. مگر آج انداز ہی بدلتا جا رہا ہے, اور یقین جاننا یہ مکافات عمل ہے.
اگر آپ نے اپنے ماں باپ کا ادب نہیں کیا نا، آپ اس کی ریفلیکشن اپنی اولاد میں دیکھیں گے. ہم نے دیکھا ہے کہ جو ماں باپ کا ادب کرتے ہیں اس کی اولاد بھی اس کا ادب کرتی ہے، اور جو ماں باپ کو ستاتے ہیں بعد میں آخرت کا عذاب تو اپنی جگہ ہے، دنیا میں ہی اپنی اولاد میں بندہ یہ دیکھتا ہے. بھائی میرے پیارے اسلامی بھائیوں، آج کے اس مختصر سے اجتماع میں میں یہی عرض کرنے آیا ہوں، قدر کرو اپنے ماں باپ کی. ماں باپ کی دعا لینا، ماں باپ کی بد دعا نہ لینا. اور چلے گئے اب انہیں بھولنا نہیں، اور جو چلے گئے انہیں بھولو مت. ہر جمعے کو جائیں قبرستان. اچھا مزے کی بات دیکھو، ماں باپ بھی کمال کے لوگ ہیں. زندگی میں ماں باپ کی کوئی محبت سے زیارت کرے تو اسے حج کا ثواب ملتا ہے نا. ہاں روایتوں میں آتا ہے جو قبر کی زیارت کرے اسے بھی حج کا ثواب ملتا ہے. جمعے کو جا کر یاسین شریف پڑھے، اللہ پڑھنے والے کی مغفرت کر دیتا ہے. جو ماں باپ کی زیارت کے لیے قبرستان جائے، جو وہ خود مر جائے گا تو اس کے قبر کی فرشتے زیارت کو آئیں گے. یعنی قبرستان جانا تو میرا ہی فائدہ ہو گیا نا، میری مغفرت ہو رہی ہے، فرشتے میری زیارت کو آئیں گے. تو ماں باپ کمال ہے یار، رحمتوں کا منبع ہے. زندہ رہیں تو بھی کرم ان کی مہربانیاں ہیں، اور چلے جائیں تو قبر پہ جاؤ تو پھر بھی بیڑا پار ہو جاتا ہے. تمام لوگ اپنے ماں باپ کی فکر کریں، قدر کریں. چلے گئے تو ان کو